बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हो। वाकई जी सूरत हाल बिल्कुल गैर मामूली है, बल्कि बात बहुत ज्यादा बिगड़ चुकी है। अगर मेरी नजर से देखें, जो मैं खबरें आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, उसके बाद अगर ये माहौल रहा ना सर, तो कल शाम तक सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ हो जानी है। अब सिर्फ एक छोटा सा आसरा वो कल का सुप्रीम कोर्ट बचा है। जो खबरें मेरे पास हैं सर, पूरा के पीके बंद हो चुका है। केपीके का मुल्क से, पूरे मुल्क से राब्ता मुनक़ते हुआ है। इसका मतलब आप समझते हैं, कोहाला पुल यानी कश्मीर का दाखिली रास्ता भी बंद हो गया है, इस्लामाबाद का। इसकी तीसरी चीज समझते हैं, गिलगित बल्तिस्तान का इस्लामाबाद और दीगर मुल्क के हिस्सों से राब्ता मुनक़ते हो गया है। चीज बहुत, एक मीटिंग हुई है केपी के हाउस में, सुहेल आफरीदी, सब ने सुहेल आफरीदी पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। उसके बाद ये सूरत है, जो इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं, जहां जहां धरना जिस जिस जगह पर लोगों को है, उन सबको दी गई है सवाबी इंटरचेंज। उन्होंने कहा किसी वक्त भी सवाबी इंटरचेंज की कॉल आती है। सवाबी इंटरचेंज की कॉल का मतलब है कि बस कुछ देर में इस्लामाबाद या डी चौक या कुछ। और मैं बड़ी ही जिम्मेदारी से आपको ये रिपोर्ट कर रहा हूं, ये इंस्ट्रक्शंस मिली हुई हैं। क्योंकि भाई मामला शुरू ही हुआ, हुकूमत ने जिस किस्म की भोंडी किस्म की शरायत आयद की, और हैरान कुन और बड़े तकलीफ दे किस्म की शरायत आयद की कि जी डॉक्टर्स का पैनल भी हुकूमत की मर्जी का होगा, इमरान खान साहब को ज़ाती मॉलेज उसके अंदर नहीं मौजूद होगा, इमरान खान साहब के कोई फैमिली मेंबर उसके अंदर मौजूद नहीं होगा, इमरान खान साहब का कोई करीबी बहरे नहीं होगी। यार ये कैसे हो सकता है? मैं बार बार नवाज शरीफ साहब की मिसाल दूं, बार बार आसिफ अली जरदारी साहब की मिसाल दूं, नहीं, उन्होंने किया है। अच्छा, फिर एक खबर थी कि खानदान के एक फर्द और पता नहीं वो कोई रिश्तेदार है, वो शायद हो जाए ऑन बोर्ड रखने की बात है। लेकिन सर ऐसा नहीं, पैनल हुकूमत की मर्जी का हो, ताकि जो मर्जी रिपोर्ट दे दें। जी हाँ, किसी तौर पर भी यकीन नहीं करेगा। इमरान खान साहब की बहनें, ओ भाई बहनों को तो सामने रखें यार। लेकिन बहरहाल वो सिचुएशन जो है ना, वो तीसरी वो कह रहे हैं जी अल शफा अस्पताल से कराना। भाई वो अल शफा इंटरनेशनल अस्पताल की बात हो रही है, जहां आई स्पेशलिस्ट रहते हैं। वो कहते हैं हुकूमत करी नहीं अल शफा अस्पताल से करानी। ये सारी चीज़ें बड़ी गैर मामूली हैं। और ऊपर से वो जो कह देना कि इमरान खान की फैमिली का, इमरान सॉरी पार्टी के लोगों का 2.5 घंटे तक इंतजार करते रहे अंदर, ये सब चीज़ें पुरसरारियत और उस टेंशन को मजीद एक्सीलरेट कर रही हैं। तो जब ये सारी खबरें आए तो फिर हुआ ना, फिर हुआ के पी हाउस के अंदर, इस्लामाबाद के अंदर इजलास, सुहेल आफरीदी साहब की सदारत में जी। सुबह के तमाम, उसके बाद आज खैबर पख्तूनख्वा मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है जिस वक्त मैं आपसे बात करूं। मेरे आमतौर पर ये टाइम नहीं है आपके साथ वीलॉग शेयर करने का। चीजें हैं इस हद तक खतरनाक, तो मैंने कहा मैं आपको बता दूं, बल्कि अजियतनाक है। ये वो कहते हैं ना, इतनी सी बोटी के लिए ना या पूरी गाय ज़िबा कर दी। ये पाकिस्तान है, पता नहीं क्यों इसके साथ ये मजाक कर रहे हैं। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा मुकम्मल तौर पर बंद हो चुका है। सूबे के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद हैं। 3 मोटरवेज हैं जी, खैबर पख्तूनख्वा में 3 मोटरवेज के रास्ते हैं, तीनों के तीनों बंद कर दिए गए हैं। जीटी रोड बंद है। शारा कराक्रम जो गिलगित बल्तिस्तान को इस्लामाबाद से या दूसरे शहरों से मिलवाती है जी, शारा कराक्रम बंद है। सी पैक रोड बंद है। नॉर्दर्न हाईवे मुख्तलिफ मकामात पर बंद है। यूं खैबर पख्तूनख्वा का पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद से राब्ता, जमीनी राब्ता मुकम्मल कट चुका है। सुन ले फिर, ये एक सूबे का मैंने कहा था बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। वो गैस फील्ड बंद करना, गैस फील्ड के रास्तों को रोकना, पेट्रोल को रोकना, ऑयल फील्ड को रोकना, वो तो अपनी जगह पे चल रहा है। लेकिन ये देखें जी, पंजाब, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, इस्लामाबाद से जमीनी राब्ता मुनक़ते है। पीटीआई क़यादत ने तमाम तंजीमों को हिदायत की है, केपी इजलास के बाद बोल रहा हूँ, हिदायत की है कि इसके मुताबिक तमाम मकामात में धरने को शुरा को कहा गया कि वो सिर्फ ज़रूरी सामान और तैयारी पूरी रखें, यानी खाने पीने का बंदोबस्त और इन सब चीज़ों का ज़रा ध्यान में रखें। और गर्म शालों वगैरह को मौसम में भी खुनकी है। और सवाबी पहुंचने की कॉल किसी वक्त भी दी जा सकती है। ये मैं पीटीआई के अंदरूनी ज़राए की आपको खबर दे रहा हूँ। सवाबी क्यों? सवाबी से में ही हमेशा जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज शुरू करती है तो पहला पड़ाव उनका सवाबी में होता है, उसके बाद वो दाखिल होते हैं पंजाब के अंदर, यानी इस्लामाबाद की टेरिटरी की तरफ जाना हो तो। यहाँ इस वक्त ये है। और सर मैं मुख्तलिफ जगह में किस किस का नाम लूँ, इतने धरने हैं, लेकिन फिर भी लोगों ने कह दिया कि जी अब इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से इन धरने के शुरा की बात करो। पीटीआई यूथ विंग साउथ रीजन के सदर अब्दुल वासिम मसूद और डीआई खान में धरने में खिताब कर, देखो इमरान खान साहब को इलाज नहीं, अब सीधा रिहाई चाहिए, अस्पताल मुंतकली नहीं, हमने यहां से उठना ही नहीं है, ये धरना हमने खत्म करना ही करना नहीं है। उधर वो बेचारे शफी जान की 2 दिन से वीडियो चल रही है, इसमें पुलिस वाले उसको बका रहे हैं, घसीट रहे हैं, रगेद रहे हैं और ये सब कर रहे हैं। उन्होंने कहा मेरी ये वीडियो है
اور اسلام آباد پولیس مجھے گھسیٹ کر پختونخوا عوام کے منتخب نمائندے کی تصدیق کے وقت تصدیق کری ہے. وقت بدلتے دیر نہیں لگتی، وقت بھی بڑا بے رحم ہوتا ہے. اب جو بھی کر لیں اپنے محبوب لیڈر کی جنگ پہلے سے زیادہ مضبوط ہو کر لڑتے رہیں گے جی. ویڈیو آئی ہے جی آزاد، آپ کو پتا ہے وہ چینل ہے، اور اس نے ویڈیو جاری کی جی بیرسٹر گوہر محمود خان اچھے سوکھی روٹی پانی میں ڈبو کے کھا رہے ہیں. سوکھی روٹی پانی میں ڈبو کے کھا رہے ہیں کیونکہ ان کو محسوس کر دیا گیا پارلیمنٹ کے اندر، وہیں جائے نمازوں پہ لیٹ رہے ہیں. اور بیرسٹر گوہر کی ویڈیو ہے، اس میں وہ کہتے ہیں خان صاحب کے رائے کے لیے خشک روٹی قبول ہے، کھا لیں گے. اس وقت یہ چل رہا ہے. محمود خان اچھے گھاس پر چادر لے کے لیٹے ہوئے تھے. جی ہاں، شوگر کا مریض ہے، 500 شوگر. مجھے خود بھی پتا لاما راجا سے ویسے آپ کا ایک بار انٹرویو تھا تو ان کا پتا چلا کہ شوگر سپائک کر گئی، تو معافی مانگ رہے تھے کہ میری شوگر 500 کے اوپر چل جاتی ہے سلمان، میں انٹرویو نہیں دے سکتا. مجھے اس بات کا اندازہ ہے، جس بندے نے وعدہ کر کے لاہور سے بلایا ہو اسلام آباد، یہ حالت جی. خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام میں تھوڑی سی اس کے باہر تھوڑی لینسی ہے جی. وہاں سینئر وائس پریزیڈنٹ پی ٹی آئی پنجاب میجر ظفر اقبال گوندر اور ارشاد تنولی کی جانب سے رات کے کھانے کا انتظام ہے. کہیں بھوک ہے؟ یہ تاریخ کیا بتا رہی ہے؟ پانی چلے خیر، خوراک بند کیا، یہ کیا چیز بتا رہی ہے؟ یہ علیحدہ سے چیز ہے جی. اور میں نے آپ کو بتایا کہ تمام مرکزی رہنماؤں نے سہیل آفریدی پر مکمل اعتماد کا اظہار کیا کے پی کے ہاؤس کی میٹنگ میں، اور قیادت جو بھی فیصلہ کرے گی اس میں عمل کیا جائے گا. اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا احتجاجی دھرنے کو ملک بھر میں مزید شدت کے ساتھ پھیلایا جائے گا اور مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رہے گا. یہ پہلے بڑے اجلاس اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں سامنے آئی ہے جی. ادھر محمود خان اچھے سے کہتے ہیں کسی طور پر بھی دھرنا میں نے ختم نہیں کرنا جو پارلیمنٹ کے اندر ہے، کسی طور پر بھی. انہیں کہ فسطائیت کی انتہا ہے ہمارے پرامن احتجاج میں. ہم لوگ جس تک بیٹھے ہوئے ہیں، عمران ادھر جو ایسی بہنیں بھی بیٹھی ہوئی ہمارے ساتھ اس احتجاج میں جن کے پاس کپڑے تک نہیں ہیں، صبح سے شام چائے پینے یا کھانے کے لیے ہم چیزیں منگواتے ہیں، انہوں نے پابندی لگا رکھی ہے. اس حکومت کو کون مسلمانوں کی حکومت کہے گا؟ انہوں نے کہا میں ڈٹا ہوں، ادھر ہلا نہیں ہے. اور ثوابی دھرنے میں کارکنوں کی تعداد میں بہت اضافہ ہوا ہے. ادھر تو باقاعدہ کوکنگ شوکنگ شروع ہو گئی ہے، سائڈ پہ کھانے پینے کا انتظام ادھر شروع ہو چکا ہوا ہے. بہت بڑی تعداد ہے، مجھے یہ نہیں پتا لاکھوں ہیں ہزاروں ہیں کیا ہے، لیکن تعداد ادھر بہت بڑی ہے. باقی بات میں آپ کو بتا دیتے، کرک سے جو تیل والا گیس اور تیل اور گیس کی سپلائی اس کو بند کر دی گئی ہے. کرک نشپا پلانٹ آئل اینڈ گیس فیلڈ کے سامنے ضلع کر کے یوتھ ونگ کے لوگ سارے کے سارے ادھر بیٹھے ہوئے جی، سارے کے سارے ادھر بیٹھے ہیں جی. میں اس بات نے آگ لگا دی ہے نا کہ ڈاکٹرز کا میڈیکل بورڈ ڈیالہ جیل میں پہنچا بھی عمران خان کے ذاتی معالج کے بغیر بھی، عمران خان صاحب کی کسی فیملی ممبر کے بغیر بھی، اوپر جھوٹ یہ بولا کہ دعوت دی ہے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کو، جس پر خود بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہمارا تو کسی قسم کا کوئی رابطہ ہی نہیں ہوا. بس پہلا ثوابی پوزیشن عجیب و غریب سی ہے جی. اور کہا جا رہا ہے کل اچھا خاصا سرپرائز یا رات 12 بجے کے بعد بلوچستان کی سرزمین سے ملے گا جی. جی ہاں، وہ ملے گا جی. مرکزی شاہراہوں کو بند کرنے کا سلسلہ ابھی سے شروع ہو چکا ہے جہاں میں آپ سے بات کر رہا ہوں. بلوچستان اور سندھ میں مزاحمت شروع ہونی ہے جی. اور جو 3 تصویریں میرے پاس آئی ہیں جی، ہزارہ موٹر حویلیاں دھرنے میں وہاں تو ہے، اور دوسرا شکر گڑھ بھی ہو گیا. خوشحال گڑھ دھرنا پنجاب کی ٹریفک بہت ہے، خوشحال گڑھ دھرنے میں وہ بیٹھے ہوئے نا ذیشان صاحب، جو خرم ذیشان، عمران خان صاحب کے جو سینیٹر پاکستان تحریک صاحب جو پچھلے دنوں رو بھی رہے تھے. جی ہاں، وہ بیٹھے ہوئے ہیں. ادھر تو بہت ہی سخت کام ہے، اس کو اٹھا کے دکھائیں جی. بہرحال ایسا لگ رہا ہے کہ مراد سعید کی ہدایت پر نہ لبیک کیا جا رہا ہے، اور ادھر اس کو ہی اس کو فالو کرنے کے جی مطلب پورے خیبر پختونخوا کا پاکستان سے رابطہ بند کر دیا، وہ کر دیا انہوں نے بند. اور مراد سعید استاد کہلاتے ہیں سہیل آفریدی صاحب کے. بلوچستان میں عوام سڑکوں پر کئی جگہوں کے حوالے سے اطلاعات ہے. کوئٹہ چمن شاہراہ پر ہر قسم کی ٹریفک لیے بند کر دی گئی ہے کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کیا جائے. اور دیگر کوئٹہ میں بھی اس وقت احتجاج ہو رہا ہے، وہاں بھی ٹائر جلا کے احتجاج ہو رہا ہے. اب یہ کہا جاتا ہے کہ کراچی کے نوجوان آج رات کو بھی سرپرائز دیں گے، بلوچستان کے دیں گے. تو یہ معاملہ تو بہت بڑھ گیا، یہ چیز تو بہت بڑھ گئی. تھوڑی دیر پہلے عمران خان صاحب کی بہن گفتگو کر رہی تھی، نورین نیازی ایک انٹرویو دے رہی تھی، اور اس میں وہ کہتی ہیں کہ ان کی حسرت یہ ہے کہ یہ عمران خان سے کسی صورت ڈیل کر لیں اور وہ ملک سے باہر چلا جائے، لیکن یہ ان کی حسرت ہی رہے گی. عمران خان کبھی ڈیل نہیں کرے گا. تو یہ اطلاع پہنچ چکی کہ بھائی میں نے وہ جو بات کی کہ صرف ٹی او آر ڈیسائڈ ہونے کہ خان صاحب کیا کریں گے، یہ چل رہے. وہ کہ ان کی حسرت یہ ہونے نہیں دیں گے کبھی، نہ عمران خان صاحب کریں گے. میں نے کہا بس صورت حال اس وقت بہت بہت ہی زیادہ خطرناک ہوئی بھی ہے. وہ کہتے ہیں وہ 100 جوتے 100 گنڈے والا حساب نہ ہوتا ہے، اور یہ ماننا پڑنا ہے اس کے بغیر چانس ہی کوئی نہیں ہے، اس کے بغیر کوئی چانس نہیں ہے. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ میں اور آپ مسلسل رابطے میں رہیں. اپنا بہت خیال رکھیں.
اللہم صلی علی محمد وعلی محمد.